अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्र करम के नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं दाता साहब की दरगाह और लाहौर की सरज़मीं पे हज़रत क़िबला फ़ाज़िल जलील मुहक्किक़ अज़ीम और अज़ीम सहाफ़ी आलिम दीन हज़रत क़िबला अल्लामा नईम जावेद नूरी साहिब दामा लुत्फ़ुहु उनके यहाँ, और बड़ी ख़ूबसूरत लाइब्रेरी हमने देखी और इनका यहाँ पे बहुत बड़ा दीनी इस्लाही रूहानी काम देख के दिल को बड़ी तस्कीन हुई और बड़ी अच्छी इन्होंने हमें भरपूर दावत भी खिलाई। अल्लाह ताला इनको सलामत रखे और इनके इस लंगर नूरिया में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। और यहाँ पे हमारी खुशकिस्मती है कि बड़े ही हकीम, दाना और मुस्लिम उम्मत हज़रत क़िबला फ़ाज़िल जलील आलिम नबील हज़रत क़िबला क़ारी मोहम्मद अली नक्शबंदी दामत बरकातुहुल क़ुद्सिया, आपसे भी मुलाकात का हमें शर्फ़ हासिल हुआ और हज़रत क़िबला मुफ्ती मसूद रहमान साहिब, उनसे भी मुलाकात हुई। और हमारी यहाँ पे आमद का एक ही मकसद था कि अल्लाह करीम की ज़ात व बरकात ने जो इरशाद फरमाया है, वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और तफरके में ना बटो। जिस वक्त हम इख्तिलाफ करते हैं तो इख्तिलाफ में कोई हर्ज नहीं है। हुस्न इख्तिलाफ मुआशरे का हुस्न होता है। इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैली वन नहार, दिन और रात के इख्तिलाफ में ही ज़माने का हुस्न है। मगर जब वो इख्तिलाफ इंतशार में बदल जाता है और उससे फिर फितना व फसाद जन्म लेता है तो उससे मुआशरे में तबाही व बर्बादी आती है। अल्लाह करीम इरशाद फरमाता है, इन तनाज़अतुम फतफशलू व तज़हब रिहुकुम फस्बिरू, अगर तुम आपस में इंतशार का शिकार हो गए और तुम आपस में लड़ पड़े तो तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, तुम्हारी हैबत तुम्हारे दुश्मन पर ख़त्म हो जाएगी। आपस में इकट्ठे हो जाओ, फितना फसाद दूर करो। आप देखते हैं कि मार्केट में जाएं तो वो अंगूरों का खोशा जो इकट्ठा है, जिसमें अंगूर जुड़े हुए हैं, उसकी कीमत और होती है, और अंगूर अगर टूट जाएं गुच्छे से तो फिर उसकी कीमत घट जाती है। इसी तरह जिस वक्त उम्मत के अजीम उलमा आपस में इकट्ठे होंगे तो उनकी कुव्वत और होगी, उनका मकाम और होगा, उनकी कुव्वत गुफ्तार व किरदार से फिर लोगों के लिए और माशरे के लिए बड़ी आसानियाँ पैदा होंगी। और जब आपस में एक दूसरे के बारे में शक व शुबा का शिकार हो जाएंगे और फिर दुश्मन उसकी भी कोशिश ये होगी कि इनके बाहिमी इत्तेफाक व इत्तेहाद को तार तार कर दिया जाए, टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए, और फिर हर एक दूसरे को शक की निगाह से देखे, तो फिर जब ज़िल्लतुल आलिम ज़िल्लतुल आलम, आलिम का जो एक छोटी सी खता होती है तो वो पूरे के पूरी दुनिया की और पूरे के पूरे जहान की खता होती है। जहां मौतुल आलिम मौतुल आलम है, एक आलिम का दुनिया से जाना पूरे जहान का जाना है। इसी तरह एक आलम से अगर कोई आलिम से थोड़ा सा खता होती है तो फिर उससे भी बहुत सारे इंतशार और बहुत सारे फितने जन्म लेते हैं। तो हम यहाँ पे हाजिर हुए हैं और क़िबला ने और अहबाब ने बड़ी मोहब्बत फरमाई है, यही एक फ़िक्र और सोच लेकर कि हम बाहिमी इख्तिलाफ को ख़त्म करें, आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक कायम करें, छोटी छोटी बातों पे एक दूसरे के ऊपर तंज़ो तशनी और इस तरह की बातें ना करें जिससे दुश्मन को फ़ायदा हासिल हो। हमारे सामने दो ऑप्शन है, एक इराक और शाम वाला, जहाँ पे बाहिमी इख्तिलाफ हुआ तो वहाँ पे कोई मसलक वाला भी सुकून से आज नहीं बस रहा, सारी परेशान है। वहाँ की माशी हालत तबाह बर्बाद है, वहाँ की अखलाकी हालत तबाह बर्बाद है, वहाँ के लोग इस वक्त इतने करब और मुश्किल के आलम में हैं जो आप आबा बेहतर जानते हैं। जबकि दूसरी तरफ हमारे पास तुर्की वाला मॉडल है, जिन्होंने आपस के इख्तलाफ को ख़त्म किया, अपनी खानकाई निज़ाम को मजबूत किया, इत्तेहाद और इत्तेफाक को कायम किया, और फिर आज आलम कुफर के सामने डट के खड़े होके वो आया सूफिया में ज़िक्रुल्लाह की महफिलें भी हो रही हैं, हजूर की ज़ाते बरकात पे दुरूद व सलाम भी पढ़ा जा रहा है, और आलम कुफर के साथ एक उम्दा जो
اسلام کا جو دیا ہوا رستہ ہے اس پہ پوری امت کو گائیڈ کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. تو ہم اپنے باہمی اختلاف کو کم کر کے ہم ان اصول پہ اور قرآن و سنت کی اس روشنی پہ اس کی روشنی میں ہم اکٹھے ہو جائیں اور اسی پہ اس پہ ہم بات کریں گے. اپنے مخدوم و محترم عزت مآب قبلہ محمد علی نقشبندی صاحب سے ان سے میں گزارش کروں گا کہ ابر کرم کے ناظرین کے لیے آپ بھی کچھ اس حوالے سے اپنے فرامین جو ہے وہ پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت آپ کا اور آپ کے چینل کے جتنے بھی آپ کی ٹیم ہے ان کو شکر گزار ہوں. اور آپ نے ایک سلگتے ہوئے مسئلے کی جانب اشارہ کیا ہے. آج امت جس انتشار کا شکار ہے, ایک طالب علم کی حیثیت سے مجھے جو بات سمجھ آتی ہے کہ آج امت اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خلق عظیم سے دور ہے. واہ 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 واہ. اگر خلق کا وہ پرایا از پیرا ہم اپنے وجود پہ نافذ کر لیں واہ واہ. تو یقین جانیے مسئلہ کوئی رہ نہیں جاتا. وہ کہتے ہیں کچھ ان کے خلق نے کر لی, کچھ ان کے پیار نے کر لی, مسخر اس طرح دنیا شہ ابرار نے کر لی. واہ واہ واہ. حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سبحان اللہ. اگر پتھر پھینکنے والوں کو بھی دعا دیتے ہیں, سبحان اللہ, کانٹے بچھانے والوں کو بھی دعا دیتے ہیں, تو یہ فقط تحریر و تقریر کے جملے نہیں ہیں. یہ مجھے اور آپ کو, ہم سب کو اپنے کردار میں بھی اس کی ضرورت ہے. بہت عمدہ, بہت عمدہ. آج ہم ایک دوسرے کی اختلاف رائے برداشت کرنے کا حوصلہ نہیں رکھتے, اور کاش کہ گنبد خضرا کے مکین کے اس اسوہ حسنہ کو پیش نظر رکھیں کہ یہاں جان کے دشمن بھی آتے ہیں تو صادق کو امین کہتے ہیں, اور جان کے دشمن بھی فتح مکہ کے موقع پر محبوب علیہ السلام کی ذات اطہر سے امن کے طلبگار دکھائی دیتے ہیں. تو بس یہی عرض کروں گا. بہت عمدہ جو آپ نے بات کی نا قبلہ, یہی آج ہمارا 92 پہ بھی پروگرام تھا صبح نور, اس میں بھی میں نے عرض کیا کہ حضرت سیدنا عثمان غنی ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے بارے میں سرکار نے فرمایا کہ یہ خلق میں دین میں سب میں یہ میرے مشابہ ہیں, اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام ان کے. اور دیکھیں سیدنا عثمان غنی ذو النورین آخری لمحات میں جب حضرت مغیرہ بن شعبہ ان کے پاس آئے کہ حضرت آپ کے سامنے 3 آپشن ہیں, آپ مہربانی کریں یا تو باہر نکلیں, ہمیں اجازت دیں, ہم ان بلوائی سبائیوں کو اپنی تلواروں سے خود قتل کریں گے, خود لڑیں گے, آپ باہر آئیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ پچھلی سائڈ سے آپ باہر نکلیں اور ہم آپ کو مکہ شریف میں بھیج دیتے ہیں, آپ وہاں چلے جائیں. اور تیسرا یہ ہے کہ آپ کو ہم ملک شام میں حضرت جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس بھیج دیتے ہیں. تو آپ نے فرمایا نہیں, نہ تو میں مکہ شریف جاؤں گا, میں نے ایک فرمان سنا ہے کہ کسی شخص کی وجہ سے مکہ کی حرمت پامال ہوگی, میں وہ نہیں بننا چاہتا, نہ میں ملک شام میں جاؤں گا, اور میں مسجد نبوی شریف, مدینہ شریف, اس کو, جوار رسول کو, قربت رسول کو بھی نہیں چھوڑ سکتا, اور میں تمہارے ساتھ باہر نکل کے لڑوں گا بھی نہیں. میری وجہ سے تمہاری تلواریں آپس میں نہیں ٹکرانی چاہیے. یعنی آپ کی اپنی جان جا رہی تھی صورتحال, مگر اس کے باوجود انہوں نے کہا نہیں, میرے وجود کی وجہ سے تمہاری تلوار آپس میں نہ ٹکرائے, امن اور حضور کی سرزمین اور حضور کا دین یہ محفوظ رہے. اور تاریخ نے دیکھا کہ جب تک آپ موجود رہے تو یہ فرقہ واریت کی لہر اور یہ چیزیں نہیں, اور جس دن آپ کی شہادت ہوئی تو اس کے بعد سے پھر ایسی تلوار نکلی کہ آج تک. بہت خوب آپ نے بات ارشاد فرمائی, اور آپ نے جس آیت کریمہ کا انتخاب کیا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, جی, تو اس اعتبار سے امت کے بڑے یہ بات کہتے ہیں کہ حبل اللہ سے مراد کیا ہے, وہ ذات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. سبحان اللہ. امت کو صبح قیامت تک جب بھی یکجا ہونا پڑے گا تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر پہ یکجا ہو سکتے ہیں. حضور کی ذات تمام اگر مکاتب ایک بات سمجھ لیں کہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر, سبحان اللہ. اور خلق عظیم ہم اگر دوبارہ سے, وہ کہتے ہیں کہ ایک ریویژن کی ضرورت ہے, ہم وہ سبق بھول چکے ہیں جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس نے کردار سے ہمیں دیا ہے. کاش اس کردار کی روشنی ہم تک پہنچے, وہ میٹھے بول ہمیں نصیب ہو جائیں. سبحان اللہ, سبحان جہاں اپنے کردار سے لوگوں کے دل مو لیے جاتے ہیں. واہ واہ واہ. اللہ رب العزت اس امت کو وحدت دے, آمین. اور جو ایک سینیریو نظر آ رہا ہے پوری دنیا میں, وہاں پر تو صورتحال ایک ہی ہے کہ اسلام اور اینٹی اسلام. رب کریم ہمیں ان صفوں میں کھڑے ہونے کی توفیق دے جو اسلام کے محبین میں. بہت عمدہ, بہت عمدہ. بہت شکریہ. جی ناظرین, آپ نے سنی حضرت قبلہ بہت ہی ہمارے مخلص, اور یہاں سرزمین لاہور پہ بڑا دینی کام اور بہت بڑا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان سے خدمت اسلام کا کام لے رہا ہے. انہوں نے کہا کہ ایک تو ہم اس وقت یہ جو تفریق ہے اس کو چھوڑ کر ہم اسلام اور اینٹی اسلام
یہ جو اس وقت صورتحال ہے، ہم اپنے آپ کو، اپنی خدمت کو اسلام کے لیے وقف کریں، باہمی تنازع ختم کریں، اور خلق جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ ہے ہم اس کی طرف آ جائیں، اپنے رویے، اپنے اخلاق اس کو بہتر کر لیں، اور اسی سے معاشرے میں بہتر تبدیلی لائی جا سکتی ہے۔ تو